बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। नाज़रीन, आज आपकी खिदमत में प्यारे हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के बताए हुए तरीके से दम करना आपको सिखाएंगे। नाज़रीन, आपको दो तरीके सिखाएंगे। एक तो वो तरीका कि आप कुरान करीम की जो मेन शिफा सूरत है, जिसको सूरह शिफा भी कहते हैं, यानी सूरह अल-फातिहा, उससे आप कैसे दम कर सकते हैं कि मरीज़ को इमीडिएटली उसी वक्त शिफा मिल जाए। और दूसरा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई दुआ भी शामिल है कि आप मरीज़ पे दम कर रहे होते थे और साथ अपने दाएं हाथ से आप ऐसे उसकी मर्ज़ के ऊपर फेर रहे होते थे और लोगों ने देखा कि उसी वक्त जो है वो मरीज़ शिफा पा जाता था। नाज़रीन, इसमें कोई शक नहीं कि जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ मुबारक हैं वो तो उनकी तो क्या ही बात है, लेकिन आपको मालूम है कि हम उनकी उम्मत से हैं। उनकी जो है बहुत सारी चीज़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें अता की हैं। देख लीजिए, आप मेराज शरीफ पे गए और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नमाज को मोमिन की मेराज बना दिया, जो क़यामत तक हम लोगों के लिए है। इस तरीके से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारे मतलब यह है कि रखा हुआ है दम का असर, लेकिन आप करें, आप यकीन के साथ, और ये जान लें कि ये जो आप दम कर रहे हैं ये किसका बताया हुआ है और इसकी निस्बत किसके साथ है। और फिर देखें कि मरीज़ कैसे इमीडिएटली शिफा याब हो जाता और आप ख़ुद परेशान हो जाएंगे। लेकिन आपने परेशान नहीं होना। अगर आप परेशान होगे तो बात अजीब हो जाएगी। आपने सिर्फ यकीन करके अल्लाह अकबर सुबहान अल्लाह कह देना है कि जब आप दम कर रहे हों और आप ख़ुद देखें कि मरीज़ की हालत बेहतर होना शुरू हो गई है। नाज़रीन, लोग बात करते हैं मेडिसिन्स की, साइंस की, नो डाउट साइंस एक इल्म है, ऐसे ही इल्म है जैसे जादू एक इल्म है, बाकी भी ऐसे अलूम हैं। हर किस्म के इल्म मौजूद हैं नाज़रीन, लेकिन जो सबसे हक़ और सच जिसको इस्तेमाल करना चाहिए और हम पे फ़र्ज़ है कि इस्तेमाल करें, वो इल्म कुरान करीम का इल्म है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताया हुआ इल्म है। तो नाज़रीन, इसको कहते हैं रुक़ियातिल मरीज़। रुक़ियातिल मरीज़ में आप मरीज़ के ऊपर अमल करते हैं। किस चीज़ का? दम करने का। अब सोच लीजिए कि दम आपको करना कैसे है। गौर से सुन लीजिए सारे अल्फाज को। नाज़रीन, अगर आपके घर में, आपके अड़ोस पड़ोस, दोस्तों यारों में कहीं आपको पता चला है कोई मरीज़ है और वो शिफा नहीं हो पा रहा, दवाइयाँ भी हैं, काफ़ी अरसे से बीमार है वगैरह वगैरह, अब वो कुछ मायूस होता जा रहा है, और ना भी हो, बेशक इनिशियल स्टेज ही हो बीमारी की, आखिर वाली स्टेज ना हो कि बंदा बिल्कुल आधा कब्र में चला जाए और फिर जाके आप दम करें, इंतज़ार करते रहे। नहीं, आपको मौका मिला, आप जाके उसको दम कर दीजिए। आपने करना क्या है, सुन लीजिए। सबसे पहले आपको पाक साफ़ कपड़े पहनने हैं और ठीक तरीके से वज़ू होना है, बावुज़ू हो जाना है। बावुज़ू हो जाने के बाद आप मरीज़ के पास जब जाते हैं वहाँ बैठें और सबसे पहले 3 बार दुरूद पाक पढ़ लीजिए, जो भी आपका दिल करता है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद, ये भी दुरूद पाक है, 3 बार पढ़ लीजिए। अब 3 बार ये पढ़ने के बाद आपने क्या करना है, अपनी शहादत की उंगली, दाएं हाथ की शहादत की उंगली बावुज़ू हालत में आपने मरीज़ के जहाँ पर उसको तकलीफ़ है, ये मैं आपको कुरान करीम का दम बता रहा हूँ, सूरह शिफा का, तो आपने वहाँ पर हाथ रख कर जहाँ भी तकलीफ़ है 7 बार, फॉर एग्ज़ाम्पल यहाँ तकलीफ़ है, यहाँ तकलीफ़ है, यहाँ तकलीफ़ है, जहाँ भी है दाएं हाथ से शहादत की उंगली जहाँ भी तकलीफ़ है रख के बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन 7 बार सूरह फातिहा पढ़नी है, 7 बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ, 7 बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ, ये आपने पढ़ ली। अब जब आप 7वीं बार मुकम्मल कर चुके, अब आपने वहाँ से अब उंगली उठानी है, इस दौरान उंगली नहीं उठानी, इस दौरान उंगली नहीं उठानी। अब उस जगह पर आपने जैसे फूंक मारते हैं वो दम कर देना है उसको, उस जगह के ऊपर जहाँ आपने दम किया। ये हो गया एक दम।
3 دن لگاتار یہ دم کرنا ہوتا ہے۔ یہ تو ہو گیا ایک طریقہ سورہ شفا یعنی سورہ الفاتحہ کا۔ اب دوسرا طریقہ نبی کریم، یہ سورہ فاتحہ سے دم صحابہ کرام بھی کرتے تھے، یہ بھی جو ہے آپ کو بتائیں گے انشاءاللہ بعد میں کسی دوسری ویڈیو میں۔ اب بتائیے رقیہ المریض، یہ جو ہے وہ دعا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دم کرتے ہوئے پڑھتے تھے، ٹھیک ہے۔ سورہ فاتحہ کا بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا۔ اب سنیے آپ نے کیسے اس کو دم کرنا ہے۔ فار ایگزامپل کسی کو کوئی کینسر کی گلٹی ہے، کسی کو بخار ہے، بیمار ہے، کوئی کچھ ہے، کوئی کچھ ہے، جہاں آپ نے دائیں ہاتھ رکھنا ہے وہی، لیکن باوضو ہونے کی شرط یہاں بھی لازم ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور یقین کریں کہ یقین تو آپ کو کرنا ہی پڑے گا کیونکہ بات رسول اللہ کی ہے، یہی وہ رقیہ ہے جو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب جس پر بھی پڑھتے تھے تو وہ شفا یاب ہو جاتا تھا۔ کیا بات ہے میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور الحمدللہ کہ اللہ رب العزت نے حضور کے صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں بھی یہ چیزیں جو ہیں وہ ہمیں دے دی کہ ہم بھی یہ کام کر سکتے ہیں۔ تو ناظرین آپ نے کرنا کیا ہے کہ آپ نے 3 بار درود پڑھ لیا، پڑھنے کے بعد دایاں ہاتھ، فار ایگزامپل کسی کو کینسر کی گلٹی ہے گردن پر یا کسی جگہ پر یا جہاں بھی ہے، جس جگہ بھی ہے، آپ نے وہاں پر دایاں ہاتھ رکھ کے یہ پڑھنا ہے، یہ رقیہ، یہ الفاظ، یہ دعا یاد کر لیجئے۔ 3 بار درود پاک پڑھنے کے بعد دائیں ہاتھ سے آپ نے ایسے، فار ایگزامپل اگر میرا ہے دائیں ہاتھ تو میں ایسے کیا، اللہم رب الناس اذھب الباس واشفی انت الشافی لا شفاء الا شفاؤک شفاء لا یغادر سقما۔ یہ بس یہ دعا ہے، اسکرین پہ لکھی ہوئی ہے، آپ اس کا اسکرین شاٹ لے لیجئے۔ یہ آپ نے پڑھنا ہے اور پھر اس کے بعد آپ نے اس کے اوپر پھونک بھی مار دینی ہے اور ہاتھ بھی آپ کا چل رہا ہے۔ یہ آپ نے 1 بار یا 3 بار یا 5 بار آپ نے یہ کرنا ہے۔ میں یہ اگر آپ کو اس کا مطلب بتاؤں تو آپ یقیناً آپ سننا پسند کریں گے۔ اس کا مطلب ہے اللہم رب الناس، کہ اے اللہ لوگوں کے رب۔ سیدھا آپ نے اللہ رب العزت کو جو ہے اللہ رب العزت کو بتا دیا کہ تو ہی لوگوں کا رب ہے، تو اے اللہ اب ہم آگے کیا بولنے والے ہیں، اذھب الباس، تکلیف کو دور فرما دے، تکلیف کو دور فرما دے۔ جہاں تکلیف ہے اللہ بھی جانتا ہے، آپ بھی جانتے ہیں جہاں تکلیف ہے، کہ اذھب الباس، کہ تکلیف کو دور فرما دے، واشفی انت الشافی، کہ تو شفا دے دے، تو ہی شفا دینے والا ہے۔ اللہ اکبر۔ اب آپ نے تو اللہ رب العزت سے گڑ گڑا کے کہہ دیا کہ تو شفا دے دے، تو ہی تو شفا دینے والا ہے اے رب۔ اور اس کے بعد لا شفاء الا شفاؤک، کہ تیری ہی شفا ہے، تیری ہی شفا ہے، کیونکہ تو ہی شفا دینے والا ہے، تیری ہی شفا ہے۔ اس کے بعد آپ کہتے ہیں لا شفاء لا یغادر سقما، کہ تو ایسی شفا عطا فرما دے جو کسی قسم کی بیماری نہ چھوڑے، یعنی جڑ سے بیماری کو دور کر دے، وقتی طور پر نہیں، جڑ سے۔ ترجمہ دیکھیں نا کیا خوبصورت ہے، میرے رب کریم کے پیارے حبیب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائے ہوئے لفظ ہے کہ اے لوگوں کے رب تکلیف کو دور فرما دے، تو شفا دے دے، تو ہی شفا دینے والا ہے، تیری ہی شفا ہے، تو ایسی شفا عطا فرما جو کسی قسم کی بیماری نہ چھوڑے۔ یہ کیجئے 1 بار، 3 بار، 5 بار، 7 بار، یہ آپ کرتے رہیے، اور انشاءاللہ باذن اللہ تعالیٰ اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھیں گے اپنے مریض کو ٹھیک ہوتے ہوئے انشاءاللہ باذن اللہ تعالیٰ، مجھے 100% یقین ہے۔ اور یہاں تک ہے کہ اس سے میں ایک حدیث بھی آپ کو بتا دوں کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیمار تھے اور آپ کو معلوم تھا کہ وقت آ گیا ہے، آپ تو صلی اللہ علیہ وسلم سب جانتے تھے، آپ کو معلوم تھا کہ یہ وقت آ گیا ہے، تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے یہی دعا پڑھنا شروع کر دی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ پکڑ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر پھیرنا شروع کیا کہ آپ کا ہاتھ اور یہ دعا۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تو معلوم تھا کہ مجھے شفا نہیں چاہیے، میں تو اب ملنے جا رہا ہوں اپنے، یعنی شفا نہیں چاہیے، اور آپ کو معلوم تھا کہ میرا وقت آ چکا ہے۔ تو ناظرین کیا ہوا کہ آپ
کے لیے اعضاء کو حرکت دینا مشکل ہو گیا تھا آخری وقت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، تو حضرت عائشہ فرماتی ہیں میں نے آپ کا دست مبارک تھاما تاکہ جس طرح آپ خود صلی اللہ علیہ وسلم یعنی یہ کیا کرتے تھے، دم کیا کرتے تھے، میں بھی اسی طرح کروں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ہاتھ میرے ہاتھ سے چھڑا لیا، میرے ہاتھ سے چھڑا لیا اور فرمایا اے میرے اللہ مجھے بخش دے، مجھے رفیق اعلیٰ کی معیت عطا کر دے، کیونکہ آپ تو اللہ رب العزت سے ملاقات کے لیے جا رہے تھے، تو آپ کو سب جانتے تھے۔ تو انہوں نے کہا، اور پھر حضرت عائشہ نے جیسی آپ سے نے ہاتھ جو ہے وہ اپنا واپس کھینچا، تو حضرت عائشہ نے دیکھا تو آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا سے پردہ فرما چکے تھے۔ تو ناظرین آپ بھی اپنے مریضوں کو کیجیے، انشاءاللہ شفا پائیں گے۔ مجھے اس دعا پہ 110% یقین ہے، یقین سے بھی زیادہ یقین ہے۔ یہ میرے نبی کی بتائی ہوئی دعا ہے، اسی سے وہ کرتے تھے، آپ کی خدمت میں پیش کر دیا۔ اور دونوں طریقے ہیں، جس طریقے سے مرضی اپنے مریض کو دم کیجیے، دونوں طریقے سے کیجیے، جس طریقے سے نے مرضی دونوں طریقے سے کیجیے، اور دیکھیں آپ کا مریض کیسے شفا پا جائے گا انشاءاللہ باذن اللہ تعالی۔ آمین یا رب العالمین۔